नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान अंसार अज़ीज़ नदवी और आप मेरे साथ देख रहे हैं सीधी बात। नाज़रीन, आज बहुत दिनों बाद आप हजरात को सीधी बात के आगाज़ में ही कुछ अशार सुनाने का मन कर रहा है। सुनाओ। देखिए, शायर कहता है, समंदर सारे शराब होते तो सोचो कितने फसाद होते, हकीकत सारे ख्वाब होते तो सोचो कितने फसाद होते। किसके दिल में क्या छुपा है बस ये अल्लाह ही जानता है, दिल अगर बेनिकाब होते तो सोचो कितने फसाद होते। थी खामोशी फितरत में हमारी तभी तो बरसों निभा गए हैं, अगर हम भी जवाब देते तो सोचो कितने फसाद होते। हम अच्छे हैं पर लोगों की नज़रों में सदा रहे बुरे, कहीं हम सच में ख़राब होते तो सोचो कितने फसाद होते। नाज़रीन, गुज़िश्ता 2 महीनों के बाद एक बार फिर मैं मुख्तलिफ मौज़ूआत और उन्वानात के साथ हाजिर होने की जसारत कर रहा हूँ। नया दफ्तर, नई सेटिंग, नया अराकीन, नया अमला। इस वजह से काम समझने और समझाने में वक्त दरकार होता है। इसलिए आपके सामने हाजिर होते होते 2 महीने निकल गए, बल्कि उससे ज़्यादा। मगर देर आयत दुरुस्त आयत के मिस्दाक आपका खादिम एक बार फिर आपकी खिदमत के लिए हाजिर है। मुझे अफसोस है कि इस वक्फे के दौरान मैं आपसे कई ऐसे अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू शुनीद नहीं कर सका जिस पर बोलने के लिए आप बार बार दरख्वास्त करते रहे और पैगामात इरसाल करते रहे। मेरा वादा रहा कि मैं इन उन्वानात पर भी बोलूँगा और तहक़ीक़ी तहरीर भी आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करूँगा। मगर मैं आज एक ऐसा अहम मौजू आपके सामने लेकर आया हूँ जिसको वबा कहें, बला कहें, मुसीबत कहें या जो भी कहें, हमें से हर एक इस घटाटोप और ख़तरनाक वादी से गुज़रता है और बार बार गुज़रता है। माशरे में, समाज में जब कोई मशहूर और मारूफ बन जाता है तो जहाँ उसके चाहने वालों की तादाद बढ़ती है, वहीं उसके हासिदीन, इल्ज़ाम तराशने वालों की तादाद में इजाफा होता चला जाता है। जब कोई अमीर बनता है तो उसके हासिदीन में इजाफा हो जाता है, उसके चापलूस बढ़ जाते हैं, हासिदीन की तादाद भी बढ़ती चली जाती है। और ये बिलखुसूस हमारे मुल्क हिंद के हर ज़ात व पात में पाया जाता है। मगर मुसलमानों में कुछ ज़्यादा ही है। जब मैंने कोशिश की कि इस मौजू पर लिखूं और बोलूं तो न जाने किस तरह दिमाग के दरवाजे खुलते गए और ज़बान पर अल्फाज अदब से खड़े मेरे ज़मीर को झंझोड़ रहे थे और कह रहे थे कि अजीज़, एक किस्सा सुनो, शायद तुम्हें बात आसानी से समझ में आए और उनको भी जिनको तू सुनाना चाहता है। एक शख्स था जो पहाड़ों, जंगलों, बयाबानों में खूब खाक छान मारी, जोगियों की, वलियों की बरसहा बरस तक खिदमत की, फिर ऐसी ताकत हासिल कर ली कि वो जिसकी जानिब इशारा करता तो वो सोने का हो जाता। ये देखकर लोग उसको ऊंचे दर्जे का वली या फिर जोगी पता नहीं क्या समझने लगे। इसी शख्स का एक दोस्त था जो बड़ा गरीब था। वो एक दिन उसके पास आया, फिर अपने मसाइल बयान करके अपनी तंगदस्ती का रोना रोया। तो उस शख्स ने दोस्त का यह हाल देखकर एक ईंट की जानिब इशारा किया। वो ईंट बड़ी सोने की हो गई तो दोस्त ने कहा कि ईंट ले जाओ, तुम्हारे मसाइल हल हो जाएंगे। मगर उसके दोस्त ने लेने से इनकार किया। ये देखकर वो जोगी बड़ा हैरान हुआ। फिर उसने उसका दोस्त जिस पर सवार होकर के, जिस सवारी पर सवार होकर के आया था, उसकी जानिब इशारा किया तो वो भी सोने की हो गई। उससे कहा कि ये ले जा, मगर अब भी वो तंगदस्त शख्स इनकार किया। और आखिर परेशान होकर उसके दोस्त ने, जो वली बन गया था, जिसको वो लोग अजीब नाम दिए गए थे, उसने पूछा कि बता तो सही, आखिर चाहता क्या है तू? उसने जवाब दिया, तुम्हारी ये उंगली चाहता हूं जिसके इशारे से हर चीज सोने की बन जाती है। नाज़रीन, सुना आपने किस्से को। लिहाजा इस वाक़े को बयान करने के बाद लिखने वाले लिखते हैं कि हम किसी को भी राजी नहीं कर सकते और बिलखुसूस हासिद को तो हरगिज भी नहीं। उसकी डिमांड को पूरी नहीं कर सकते कोई, क्योंकि हासिद वो शख्स होता है जिसकी हवस की आंख पूरी दुनिया के खजानों से भी नहीं भर सकती। चुनांचे ये एक के बाद दूसरी और दूसरी के बाद तीसरी उंगली का मुतालबा करता चला जाएगा, यहां तक कि आपके दोनों हाथ कट जाएंगे। लिहाजा हासिदीन को मुतमईन करने की सही ला हासिल है। हसद के तह में चला जाए और उसको देखा जाए तो उसकी कई नौयतें और शक्लें निकल कर बाहर आती हैं। हसद जुल्म की एक कबील से है। एक शख्स आपको पसंद नहीं है सिरे से तो आप उससे हसद करने लगेंगे। दूसरी नौयत, आपको शख्स पसंद है मगर उसकी मकबूलियत और शोहरत पसंद नहीं तो हासिद हसद की आग बुझाने के लिए इल्जामात का सहारा लेता है। अगर उससे भी पूरा नहीं होता तो फिर जातियात और ज़बानी तफरीक़े का सहारा लेता है। अगर उससे भी पूरा नहीं होता तो फिर वो उसको या उस इदारे से, वो जिस इदारे से मुंसलिक है,
चाहे वो इदारा किसी भी शौबे से ताल्लुक रखता क्यों ना हो, उसको नुकसान पहुंचाने का दर पे हो जाता है। हसद की नौइयतों में ख़ानदानी हसद, माशिरती हसद, तालीमी हसद, लियाकती हसद, मालदार होने की वजह से हसद, खूबसूरत होने की वजह से हसद, अजीब किस्म के हासिदीन होते हैं। और सबसे अफसोसनाक बात यह है कि माशरे में शरीफुन नफ्स कहलाने वाले चेहरे बुशरे सादगी और संजीदगी की चादर तान कर माशरे में खुद को बेहतर साबित करने वाले लोग जब इस तरह की घटिया साजिशों में और हसद की भट्टी में जलने लगते हैं तो माशरे का ताना बाना बिगड़ कर रह जाता है। हसद की आग भी इतनी खतरनाक कि मंसूबा बंद साजिशें रची जाती हैं। माशरे में बदनाम करने के लिए नित नए घटिया साजिशें अंदर ही अंदर ऐसे बनाते हैं कि उनकी हसद का शिकार होने वाला शख्स हासिदीन के चेहरे पर सजी मुस्कुराहट और संजीदगी और अपनायत को देखकर महसूस ही नहीं कर पाता कि ये लोग कुछ ही दिनों में उसकी नैया डुबोने वाले हैं। जी हाँ नाज़रीन, ये एक शहर, एक बस्ती, एक कॉलोनी, एक मोहल्ले की बात नहीं, ये एक शख्स से वाबस्ता कोई हकीकत नहीं, बल्कि हम में से हर एक से इसका वास्ता पड़ता है। न जाने कितनों को अब तक वास्ता पड़ चुका होगा, क्योंकि ये दौर ही ऐसा है कि मेहनत करे मुर्गा, अंडा खाए कोई और। नाज़रीन, यहाँ रुकने की इजाज़त है, ब्रेक के उस पार कुछ और कर लेते नाज़रीन, इस्तकबाल है सीधी बात की अनोखी महफिल में। बाज़ तहरीरों में मुझे लिखा हुआ मिला कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब से गुजारिश की कि लोगों की ज़बानी उनसे रोक दे, यानी जो गालम गलोच करते हैं, गीबत करते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मूसा, ये तो मैंने अपने लिए भी मुख्तस नहीं किया है। मैं उन्हें पैदा करता हूँ, रोज़ी देता हूँ, उनका ख्याल रखता हूँ, सब कुछ देता हूँ, वो जो चाहते हैं दे देता हूँ, फिर भी मुझे बुरा भला कहते हैं, उस ज़माने को बुरा भला कहते हैं, हालांकि ज़माना तो मैं ही हूँ। गर्दिश लैलो नहार मेरे इशारे पर होते हैं, मुझे सब शतम करते हैं, यहाँ तक कि मेरी ज़ात से बीवी और बच्चों तक को मंसूब करते हैं, हालांकि मेरी बीवी बच्चे नहीं है। नाज़रीन, बास लोग आपसे हसद इस अंदाज में करेंगे कि आपको आखिरी दर्जे तक उनके हसद के सिलसिले में महसूस होने नहीं देंगे, लेकिन अंदर ही अंदर से ऐसी चालें चलेंगे कि और इस कदर मंसूबाबंद साजिशें रचेंगे कि हम वहमो गुमान और तसव्वुर की रसाई भी वहां तक नामुमकिन नजर आती है। इतना सब कुछ कर चुकने के बाद भी वो आपके साथ रवैया बड़ा मुखलिसाना रखेंगे और नसीहत भी करेंगे। इसलिए कोई आपसे हसद करे और बगैर तहक़ीक़ व तायीद के कोई बदनाम करने की कोशिश करे और माशरा और समाज में आपकी नाक नीचे करने की साजिशें रचे और फिर उसके लिए बाकायदा मुनज़्ज़म टीम भी बनाई जाए, तो घबराने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जिसकी नाक ऊंची होती है उन्हीं से हसद किया जाता है। नाज़रीन, जैसा कि मैंने कहा, हसद की कई किस्में और नौइयतें हैं, और हसद में हद से गुजर जाना बड़ा ही क़यामत ख़ेज़ और हलाकत ख़ेज़ होता है। कोई किसी की अच्छी चीज़ों से जलता है, कोई अच्छे कपड़े, जेवरात, मकान, मोबाइल, कार और दीगर सामान तायुश वगैरह से जलता है। कोई किसी के ज़ाहिरी औसाफ से हसद करता है, जिसमें अच्छी शक्ल सूरत, वजाहत या शख्सियत या ज़ाहिरी खद्दोखाल वगैरह शामिल है। कोई बातिनी खुसूसियात से जलन और हसद करता है, जैसे किसी की मिलनसारी, हर दिल अजीज़ी से, दीनदारी से, खुश अखलाक़ी से हसद करता है। कोई माली तरक्की से जलता है, कोई कारोबार की तरक्की से जलता है, कोई आला तालीम और अच्छी मुलाजिमत से जलता है, कोई किसी की शोहरत, इज़्ज़त व काबिलियत और ओहदे से हसद करते हैं, कोई किसी की सेहत, तंदुरुस्ती, इत्मीनान, खुशी, राहत से कुड़ता है और जलता है। उसके अलावा भी कई सारे रास्ते हैं जहाँ से हसद और जलन जैसी बुरी खसलतें और आदतें अपना रास्ता बना लेती हैं। बज़ाहिर हसद और जलने वाला खुद को कामयाब समझता है, क्योंकि वो महसूस करता है कि उसकी साजिशें कामयाब हो रही हैं, और वो जिससे हसद करता है वो नाकाम हो रहा है, बदनाम हो रहा है, माशरे और समाज में उसका सर नीचा करने में कामयाब है। मगर हकीकत यह है कि हासिद हर चार जानिब से नुकसान में होता है। जैसे हासिद नफ्सियाती अमराज में मुब्तला होता है, गुस्सा, डिप्रेशन, एहसास कमतरी और चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाता है। हसद
دشمنی میں بدل سکتی ہے اور دشمنی فساد کی جانب لے جا سکتی ہے، اور پھر یہ فساد گھر اور معاشرے و خاندان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ حسد کرنے والا صرف ایک گناہ کا مرتکب نہیں ہوتا، بلکہ اس کے ساتھ وہ غیبت، بہتان، تجسس اور جھوٹ جیسے گناہوں کا بھی مرتکب ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آپ نے حسد کی نوعیتیں اور نقصانات تو سنی، تو سوال یہ ہے کہ پھر ایک انسان کیوں کر حسد کرنے لگتا ہے؟ آخر کیا وجہ ہے؟ تو ناظرین، حقیقت یہ ہے کہ کسی چیز کی کمی یا محرومی انسان کو حسد کرنے پر اکساتی ہے۔ نمبر 2، احساس کمتری، جیسے ارے یار وہ شخص یہ کام کر سکتا ہے اور میں نہیں، وہ کر رہا ہے اور میں نہیں، وہ اس عہدے تک پہنچ گیا اور میں نہیں، یہ بھی حسد کا سبب ہے۔ یا پھر خدا کی ذات پر بھروسہ نہ کرنا یا اللہ کے آزمائش والے فلسفے سے لا علم رہنا، یہ بھی حسد کا باعث ہے۔ کسی سے نفرت و کینہ، غرور و تکبر، منفی سوچ بھی حسد کے اسباب میں سے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو کئی خوبیوں اور صلاحیتوں سے نوازتا ہے، اس کے باوجود وہ اللہ کی نعمتوں پر راضی بررضا رہنے کے بجائے دوسروں کی کامیابی سے جلتا ہے اور چاہتا ہے کہ وہ نعمت بھی اس کو مل جائے، یعنی ہر کامیابی پر وہ اپنی اجارہ داری چاہتا ہے۔ کوئی خاندانی نسبتوں کی وجہ سے حسد میں مبتلا ہو جاتا ہے، کوئی اقربا پروری کے چلتے حسد کرنے لگتا ہے، کسی کا ہم عصر ترقی کر گیا اور کسی کو تنزیہ یعنی مذاقاً چھیڑ دیا تو یہ بھی حسد کا باعث بن جاتا ہے۔ کبھی کبھی منفی سوچ، بدگمانی، غلط فہمیاں بڑھ جاتی ہیں تو حسد کا باعث بن جاتی ہیں، اور بعض حاسدین منفی پہلو نکالنے میں، نکتہ چینی کرنے میں اور الزامات عائد کرنے میں اتنے ماہر ہوتے ہیں کہ بعض لوگ ان کی چرب زبانی پر کھلم کھلا ایمان لے آتے ہیں، اور بعض لوگ شش و پنج میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور بعض لوگ یہ تحقیق کرنے کے بجائے کہ وہ صحیح ہے یا غلط، تحقیق شدہ ہے یا نہیں، بس یوں ہی حسد کے مارے الزامات پر یقین کر لیتے ہیں۔ یعنی صاف کہوں تو سیدھے سیدھے حاسدوں کی سازش کا حصہ بن کر معاشرہ و سماج میں آگ لگانے کے باعث بن جاتے ہیں، جو واقعی قابل افسوس ہے۔ ناظرین، جو لوگ الزام تراشیوں میں لگے ہوتے ہیں وہ بظاہر چہرے بشرے ایسے بنائے ہوئے ہوتے ہیں کہ جسے دنیا میں ان سے زیادہ کوئی مخلص نہیں، مگر چھان بین کی جائے تو اندر سے ایک ایسا مکروہ ترین چہرہ نظر آتا ہے جو حسد، جلن، کینے کے غبار سے اٹا ہوتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، یہاں مجھے رکنے کی اجازت ہے۔ بریک کے اس بار یہ بتاؤں گا کہ کس طرح ہم ایسے حاسدوں سے بچ سکتے ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے کہا، حاسد بظاہر خود کو کامیاب سمجھتے ہوئے خوشباش نظر آتا ہے اور چہرے پر ایک عجیب قسم کا کھچاؤ، زہریلی مسکراہٹ لیے گھومتا رہتا ہے، جبکہ اس کے اندر کی دنیا جلی بھنی ہوئی ہوتی ہے۔ حسد ایک ایسی بیماری ہے جس کا شکار انسان دنیا میں نفسیاتی اذیت اٹھاتا ہے اور دل ہی دل میں گھٹ کر مختلف ذہنی امراض میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کو کسی کی صلاحیت سے، ترقی سے، نام و نمود سے، شہرت و مقبولیت سے، مالداری سے، وحدوں سے حسد ہے یا رشک ہے؟ یہ کیسے سمجھا جائے؟ تو سمپل سا جواب یہ ہے کہ اگر دل میں کسی کی ترقی سے گھٹن محسوس ہوتی ہے یا خوشی محسوس نہیں ہو رہی ہے تو یہ حسد ہے۔ اسی طرح کسی کے نقصان کی تمنا کر رہا ہے یا کسی کے نقصان ہو جانے پر خوش ہو رہا ہے تو یہ بھی حسد ہے۔ ان چار چیزوں کے احساس کے ساتھ ہی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ حاسد ہیں یا نہیں ہیں۔ اس سے بھی آسان سمجھنے کے لیے یہ ہے کہ حسد کا مطلب کسی نعمت یا خوبی کا زوال چاہنا، یعنی چھن جانے کی تمنا کرنا، اور کسی شخص کی خوبی سے متاثر ہو کر اس جیسا بننے کی کوشش کرنا یا تمنا کرنا۔ یہاں ایک بات آپ لوگ خوب سمجھ لیں کہ کسی شے کو جائز حدود میں حاصل کرنے کی کوشش کرنا جو اس کے دوست کے پاس موجود ہے یا اس جیسا بننے کی کوشش کرنا، یہ حسد کے زمرے میں نہیں آتا، بلکہ اس سے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی فضا پروان چڑھتی ہے اور دونوں ترقیات کی جانب گامزن ہو جاتے ہیں۔
اور اسی طرح کسی کے بارے میں غیر ارادی طور پر کچھ برا سوچ بیٹھنا اور خیالات کا پیدا ہونا یہ حسد نہیں ہے، ہاں مگر ان خیالات کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کرے گا تو حسد کے زمرے میں لکھا جائے گا۔ ناظرین، یہ دنیا ہے اور ہم انسان، ہم میں سے کوئی ہے جو یہ دعویٰ کرے کہ مجھے کسی سے حسد نہیں، دشمنی نہیں، عداوت نہیں، الا ماشاء اللہ، مگر عام طور پر ہم میں سے ہر کوئی اس مرض میں مبتلا ہے، اور بالخصوص پڑھا لکھا اور اعلیٰ خاندانوں سے وابستہ احباب اس مرض میں زیادہ مبتلا ہیں۔ سیدھی سی بات یہ ہے کہ یہ زندگی ہے، یہاں نہ نیند پوری ہوتی ہے، نہ خواب مکمل ہوتے ہیں۔ ہنرمندی اور صلاحیت کے خریدار یہاں ہر نکڑ پر ملیں گے، ان کا استعمال کر کے خود محلات میں آرام کرنا چاہتے ہیں۔ وقت کی سوداگری میں انسان بچپن کو لڑکپن کے لیے بیچ دیتا ہے، اور لڑکپن کو جوانی کے لیے، اور جوانی کو جوانی سے خریدنے کی کوشش کرتا ہے، مگر بڑھاپا اس کو اچک کر لے جاتا ہے اور تمنائیں ادھوری رہ جاتی ہیں۔ انسان تیز رفتار زندگی کے لمحات میں پھنس کر کبھی جینے کے لیے کام کرتا ہے اور کبھی کام کرنے کے لیے جیتا ہے۔ یہاں پیسوں کی جھنکار پر اچھے اور بروں کی پہچان ہوتی ہے، کبھی خوشی میں رونا پڑتا ہے اور کبھی غم میں مسکرانا پڑتا ہے۔ اسی کا نام زندگی ہے، اور اس کے انوکھے اور کئی رنگ ہیں۔ انہی رنگین دنیا کی بدبست آنکھوں کو چرانے کے لیے انسان الگ الگ قسم کے گناہوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ انہی میں حسد بہت ہی خطرناک مرض ہے جو اچھے اچھوں کی کھٹیا کھڑی کر دیتی ہے۔ اس میں آج ہر کوئی مبتلا ہے، میں بھی، آپ بھی، پڑھا لکھا اور غیر پڑھا لکھا بھی، عالم بھی، جاہل بھی، مالدار بھی، غریب بھی، سب کے سب، بچہ بوڑھا، مرد و خواتین، سب کے سب۔ بعض لوگ تو جادو ٹونے کے سہارے زندگیاں تک ختم کر دیتے ہیں اور پھر اس کے لیے اپنا ایمان تک بیچ دیتے ہیں۔ ناظرین، عوام کے دکھ درد اگر آپ کے قلم کو متحرک نہیں کرتے، آپ کے جذبات کو نہیں ابھارتے، تو پھر ایسی صحافت لے کر کیا کریں، اور ایسے قلم کو لے کر کیا کریں؟ حسد کی آگ کس طرح خاندان و معاشرے اور سماج کو اپنے لپیٹ میں لے لیتی ہے، اس کا میں پہلے بھی کئی بار تبصرہ کر چکا ہوں۔ یہ بات آئینے کی طرح شفاف ہے کہ وہ چاہے شاعر ہو یا صحافی، اس کو انسانیت کے جذبات کا نمائندہ ہونا چاہیے، دوسروں کی تکلیف کو حقیقتاً اپنی تکلیف سمجھتا ہو۔ جب یہ خود اس طرح کی گرداب میں پھنس جائے تو لازم ہے کہ وہ اپنے تجربات کی روشنی میں عوام کے سامنے حقیقت کی عکاسی کرے۔ مجھے انتظار ہے ہماری بے بسی کو شعور لوٹا ہے، بغاوت کو تحریک کی روپ ملے، سماج کو مخلص رہنماؤں کی ضرورت ہے۔ اجتماعیت کے نام پر اپنی اجارہ داری تھوپنے والوں کی وجہ سے پوری ملت اسلامیہ کا تانا بونا ٹوٹ کر بکھر گیا ہے۔ تانا بانا، ہماری بے بسی، لاپرواہی اور اپنے غرور وانا اور پھر اقربا پروری کا یہ حال ہے کہ وہ اسباب و وجوہات پر سنجیدگی سے سوچ کر اس کا لائحہ عمل تیار کرنے کے بجائے حاسدین کی ایک ایسی ٹیم تیار کرتے ہیں جو بعد میں جا کر خود انہی کے لیے وبال جان بن جاتے ہیں۔ آج معاشرے و سماج کو ایسے حاسدین سے پاک کیے جانے کی ضرورت ہے، اور اگر ایسا ممکن نہیں تو پھر کم سے کم خود کو ایسے لوگوں سے شکار ہونے سے بچایا جائے۔ اس کا طریقہ جہاں تک میں نے معلوم کرنے کی کوشش کی، اس کا ایک ہی علاج یہ ہے کہ حاسدین جب الزام لگانے پر آئے تو خاموشی اختیار کریں۔ یہ ایسے لوگوں کا منہ توڑ جواب ہے جو حسد کرتے ہیں۔ کسی نعمت پر کسی سے حسد ہو رہی ہو تو اللہ سے اس نعمت کو مانگ لیا کریں۔ مادی چیزیں جو حسد پر مجبور کرتی ہیں اس کو کمتر سمجھنے کی ضرورت ہے۔ نفس کو زبردستی دوسروں کی نعمتوں کی وجہ جانب متوجہ ہونے سے روک لینا چاہیے۔ کسی سے حسد ہے تو اسے زبردستی ملے، دل سے خوشی کا اظہار کریں۔ دل چاہے نہ چاہے اس کے باوجود حسد میں اضافہ ہی ہو رہا ہے تو جس سے حسد ہے اس سے ملیں اور صاف صاف کہہ دیں کہ آپ کی اس نعمت سے، اس عہدے سے، اس کرسی سے، آپ کے نام و نمود سے مجھے جلن ہوتی ہے، لیکن اظہار کے وقت اس بات کا لحاظ رکھیں کہ بات بگڑ نہ جائے اور حسد عداوت کی شکل اختیار نہ کر لے۔ ناظرین، حسد کی ابتدا شیطان سے ہوئی تھی اور اس نے حضرت آدم علیہ السلام سے کی، بعد میں قابل نے حابل سے کی تھی ایک لڑکی کے لیے، اور وہ سلسلہ چلتا رہا ہے۔ لہٰذا حسد پر کنٹرول مشکل تو ہے مگر ناممکن نہیں ہے۔ دراصل بات صرف سمجھنے کی ہے۔ جی ہاں ناظرین، صرف اور صرف سمجھنے کی۔
چلتے چلتے بس سیدھی بات کا پیغام یہ سمجھ لیں کہ جس معاشرے میں استحصالی قوتوں کا بول بالا ہو، اجتماعیت کا ڈھنڈورا پیٹ کر کچھ ہی افراد اپنی اجارہ داری برقرار رکھنے کی کوشش کریں، قومی خدمت کے نام پر اخلاص کا ڈھنڈورا پیٹتے ہوئے اداروں کو کچھ لوگوں تک محدود کرنے کی کوشش کریں، تو پھر اس سماج کا اور ایسے حاسدین کا اللہ ہی حافظ ہے، اور ایسوں کے ارد گرد رہنے والوں کا بھی، اور ان کی سازش کا حصہ بننے والوں کا بھی۔ اللہ مجھے اور آپ کو ایسے حاسدین کی حسد سے حفاظت فرمائے۔ ناظرین، آخر میں چلتے چلتے مجھے وہی اشعار گنگنانے کی اجازت دے جو شروع میں نے گنگنائے تھے، کہ شاعر کہتا ہے سمندر سارے شراب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے، حقیقت سارے خواب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے۔ کس کے دل میں کیا چھپا ہے بس یہ اللہ ہی جانتا ہے، دل اگر بے نقاب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے۔ تھی خاموشی فطرت میں ہماری، تبھی تو برسوں نبھا گئے ہیں، اگر ہم بھی جواب دیتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے۔ ہم اچھے ہیں پر لوگوں کی نظروں میں سدا رہے برے، کہیں ہم سچ میں خراب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے۔ ناظرین، اجازت دیں، مجھے بھی چلنا ہے اور دیکھنا ہے کہ میں کہیں حاسدین کی فہرست میں تو نہیں ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔